السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ویلکم ٹو اندر بلاگ اینڈ ویلکم ٹو اندر بیوٹیفل ڈے اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل۔ تو بس جی، آج کا بلاگ ہم کرتے ہیں ناشتے سے اسٹارٹ، اور میں بنانے لگی ہوں چائے۔ اور میں نے اپنے میاں سے کہا تھا کہ آپ ناشتے جو ہے وہ باہر سے لے کر آئیں، کہ گھر میں ہم صرف دو ہی بندے ہیں، تو بس آپ ناشتہ جو ہے وہ نان اور دلیوں کا لے کر آئیں۔ وہ گئی ہیں جی ناشتہ لینے، اور میں بنانے لگی ہوں چائے۔ ہم ڈالیں گے تھوڑی سی پتی، اس میں الائچی والی چائے جو ہے وہ میری فیوریٹ ہے۔ ویسے بہت سے لوگ جو ہیں وہ گڑ والی بھی پیتے ہیں، لیکن مجھے پرسنلی جو ہے وہ گڑ والی چائے نہیں اچھی لگتی، لیکن بہت لوگوں کو اچھی لگتی ہے۔ تو بس یہاں پر میں نے دو الائچی اس میں جو ہے وہ ڈالی ہیں، اور باقی جو ہے تھوڑی سی ہم لوگ اس میں شوگر ایڈ کرتے ہیں، کیونکہ میں اور میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ بہت ہی کم چینی لیتے ہیں۔ تو بس یہ اسی ٹوٹے پھوٹے ہوئے جو میرا چائے والا برتن ہے، اسی کے اندر میں چائے بنا رہی ہوں۔ بہت سے لوگوں نے کہا ہے کہ اس کو چینج کر دو، ان شاء اللہ بہت جلد جو ہے میں اس کو چینج کر دوں گی۔ تو بس یہاں پر جو ہے وہ میں نے دودھ جو ہے وہ ڈال دیا تھا، برتن جو ہے وہ میں اکٹھے کر لیتی ہوں، کیونکہ میرے بہن جو ہیں وہ ابھی آ جائیں گے ناشتہ دے کر۔ تو بس میں سوچ رہی ہوں کہ جلدی جلدی جو ہے وہ تھوڑا جو سیٹ کرنا ہے وہ چیزیں وہ میں کر لیتی ہوں، اور برتن جو ہے وہ ساتھ اکٹھے کر کے نا باہر رکھ دیتے ہیں، تاکہ جو لے کر آئیں گے وہ جلدی جلدی سے جو ہے وہ ناشتہ کر لیں گے۔ بس یہاں پر جی ہے سب کچھ میں ریڈی کر رہی ہوں، چائے وغیرہ بن گئی ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے میں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم لوگوں نے دلیم اور نان وغیرہ منگوائے تھے، لیکن نان میں اتنے شوق سے نہیں کھاتی، لیکن پھر بھی منگوا دیے تھے کہ چلو بھائی نان آ جائیں گے، ناشتہ ہو جائے گا جلدی جلدی سے۔ بس یہاں آ چکا ہے ہمارا سمپل سا ناشتہ، اور یہ ہے جی ہماری چائے۔ ابھی ہم ناشتہ کر کے اس کے بعد جو ہے پھر میں آپ لوگوں سے ملوں گی جی۔ تو ناشتہ وغیرہ جو ہے وہ ہم لوگوں نے کر لیا تھا، اور میں نے اپنی میاں جی سے کہا ہے کہ آپ مجھے سبزی وغیرہ جو ہے وہ ابھی لے کر دے دیں، تاکہ میں جو ہوں وہ ناشتہ کرنے کے بعد جو ہے کھانا شانا بنا لوں جلدی سے۔ اور ابھی جو ٹائم ہے 9:30 ہو رہے ہیں، تو بس میں سوچ رہی ہوں کہ کھانا جو ہے وہ جلدی جلدی سے بنا کرنا، پھر اس کے بعد آ جاتی ہوں امی لوگوں کی طرف۔ اور میں نے جانا ہے مارکیٹ، کوئی زیادہ کوئی خاص کام نہیں ہے، جیسا میں پہلے آپ لوگوں کو بتاتی ہوتی ہوں کہ مجھے کوئی خاص کام نہیں ہوتا، مارکیٹ چل جاتی ہوں، بس تھوڑا بہت جو ہے وہ چیزیں لینی ہوتی ہیں۔ اور وہ چیزیں کیا ہیں میرے پاس پڑے ہیں جو تین دوپٹے، یہ ہیں جی میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں۔ ایک تو ہے یہ گرین، اور یہ ایک مسٹرڈ میں ہے، اور ایک یہ ہے امی کا، یعنی کہ میری ساسو امی کا۔ تو یہ ان کی شلواریں وغیرہ جو ہے میں نے میچ کرنی ہے، یہ میری ساس ماں نے مجھے دیا ہے کہ شرٹ وغیرہ جو بھی ہے بنا لینا، بلکہ میں نے خود ہی اٹھا لیا تھا۔ اور یہ ہے جی انہی کی شرٹ، میں خود سلائی کروں گی، اور ساتھ کے ساتھ جو ہے یہ امی کا دوپٹہ گھر سے میں کر کے آئی تھی۔ تو میں سوچ رہی ہوں کہ سلائی سیکھنی ہے نا، تو سب سے پہلے جو ہے وہ ایسے ہی دوپٹوں پہ سلائی سیکھ لیتے ہیں۔ دو تین دوپٹے جو ہیں کوئی بات نہیں، خراب ہوں گے تو خیر ہے، کوئی نہیں۔ تو بس اسی لیے جو ہے میں ان دوپٹوں کے ساتھ جو ہے وہ شلواریں وغیرہ میچ کر کے آؤں گی، لیسز وغیرہ میچ کروں گی، تاکہ تھوڑا بہت جو ہے وہ اچھا بھی تو لگے نا۔ تو بس پھر ابھی میں جلدی جلدی سے جو کھانا ہے وہ بنا لیتی ہوں، اللہ کرے گیس نہ جائے، گیس کا ٹائم بھی ہو رہا ہے۔ تو پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اگر میں گئی تو آپ لوگوں کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گی کہ میں کیا چیز اور کس طرح سے لے کر آئی ہوں۔ تو بس یہاں پر میلسی میں جو ہے چھوٹی سی مارکیٹ ہے، جسے دھرم پورہ میں ہے، وہ جو یہاں کے رہنے والے ان کو پتہ ہوگا۔ تو وہاں پر شاپس ہیں کافی زیادہ، تو وہاں پہ تھوڑا سا جو ہے وہ سستا سا مل جاتا ہے۔ تو اوبویسلی کہ میرے جو اتنے میں خاص کپڑے نہیں ہیں یہ والے، یعنی کہ دوپٹے جو ہیں وہ اتنے کاسٹلی نہیں ہیں، تو بس یہاں پر جو ہے میں سوچ رہی ہوں کہ بس ایسے ہی سستے والے جو ہیں وہ ٹراؤزر ویس کے ساتھ میچ کر لیتے ہیں۔ خود جی سلائی کرنے ہیں تو تھوڑا سا تو اتنا رسک جو ہے وہ لے لیتے ہیں، تو زیادہ کوسٹلی والی نہیں لیتے۔ وہ 1000 کی تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنی مہنگائی ہے، 1000 کی تو ایک ہمارا ٹراؤزر بنتا ہوتا ہے۔ تو بس اس لیے جو ہے یہاں پر دھرم پورہ مارکیٹ میں جو ہے وہ جا کر ٹراؤزر وغیرہ لے آئیں گے، تو لیسز وغیرہ میچ کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے دیکھیں گے اگر تھوڑا بہت کام ہوگا تو وہ بھی ہم لوگ کر آئیں گے۔ تو بس یہ ابھی چلتے ہیں کھانا وغیرہ بناتے ہیں۔ کھانا بنانے کے لیے مسالہ جو ہے وہ میں نے چڑھا دیا تھا، تو بس ابھی یہ چلتے ہیں کچن میں جی۔ تو یہ رہا ہمارا مسالہ، اور پتہ نہیں ہمارے کوکر کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ چلنے کا نام ہی نہیں لیتا۔ تو خیر ابھی میں اس کو سیٹ کرتی ہوں، اس کے بعد میں آپ لوگوں سے ملتی ہوں جی۔ تو بس ہم لوگ مارکیٹ نہیں گئے تھے، ہمارا جو پلان ہے وہ پھنس ہو گیا تھا۔ تو خیر ابھی جو ہے میں فریش ہو گئی ہوں، نہا دھو کے میں نے میرا چینج وغیرہ جو ہے وہ کر لیا ہے۔ ابھی پڑھتے ہیں ہم لوگ نماز، اور اس کے بعد ہم سو جائیں گے تھوڑی دیر، کیونکہ ریسٹ بھی بہت ضروری ہے۔ تو جی ابھی بس کل جو بلاگ تھا میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہم نے مارکیٹ جانا ہے، وہ میں نے وہیں پہ
ختم کر دیا تھا، نہیں میں نے آگے کوئی ولاگ بنایا تو اسی کو ہی آگے کنٹینیو کر رہی ہوں۔ تو خیر یہاں پر ابھی ہم پڑھتے ہیں نماز، اسکول سے آ گئی تھی 12 بجے اور خیر ابھی بج رہے ہیں 2، میں نے جو ہے کپڑے وغیرہ واش کر لیے، آج لگائی تھی مشین، تو ابھی بس فریش ہو لیا ہے، اب پڑھتے ہیں ہم نماز، اس کے بعد جو ہے پھر سو جائیں گے بس تھوڑی دیر۔ اچھا تو خیر آپ لوگ مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگ کون کون سی سٹی سے ہیں اور کس سٹی میں کتنی کی گرمی پڑ رہی ہے۔ بھائی میں تو ہوں میلسی سے، اور میلسی میں جو ہے نا وہ انتہا کی کوئی گرمی پڑ رہی ہے، بہت ہی زیادہ، اور ہم لوگوں کا جو اے سی ہے وہ سارا دن ایسے ہی آن رہتا ہے، مطلب باہر چلے جاؤ روم سے تو ٹیمپریچر جو ہے وہ یہاں ہوتا ہے اور روم میں رہو تو ادھر ہے، لیکن اب ہم لوگ روم میں تو نہیں بیٹھ سکتے نا اوبویسلی، کہ وہ جو میرڈ ہوتی ہیں ظاہری سی بات ہے انہوں نے گھر کو سنبھالنا ہے، گھر کو بھی دیکھنا ہے، تو بس اور ساتھ کے ساتھ جاب بھی اپنی دیکھنی ہوتی ہے۔ تو خیر جی آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کے سٹی میں کتنی گرمی پڑ رہی ہے، اور ابھی جو ہے ہم نماز پڑھ لیتے ہیں اس کے پاس آپ لوگوں سے پھر ملتے ہیں۔ جی تو بس اس کے بعد ہم آ گئے تھے پارلر پر، ہم نے کروانی تھی تھوڑی بہت کٹنگ، تو ابھی جو ہے بس ہم کٹنگ کروانے آئے ہوئے ہیں میں اور میری سسٹر۔ آپ دیکھیں میری سسٹر کے ماشاء اللہ بالوں کی لینتھ جو ہے نا وہ کتنی زیادہ ہے، لیکن اس نے کٹنگ کروا کے ابھی میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گی تو آپ لوگ خود حیران ہو جائیں گے کہ اس نے اتنے زیادہ بال جو ہے اپنے کٹوا دیے تھے، بہت ہی زیادہ، خیر اس کے رف ہو گئے تھے تو اس لیے وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے اپنے سارے ہی کٹوا دینے ہیں بال، تو اس لیے جو ہے وہ اس کی ہیئر کٹنگ جو ہے یہاں پر کروانے آئے تھے۔ اس کے بعد جو ہے پھر میں نے اپنا ہیئر کٹ کروایا تھا، میں نے تو خیر اپنی جو لیئر کٹنگ تھی میں نے اسی کو جسٹ فریش کروایا تھا، اس کے علاوہ میں نے اور کچھ بھی نہیں کروایا نا۔ تو بس یہاں پر نا میں اس کو کہہ رہی تھی کہ اپنا جو ہے وہ بیبی کٹنگ کروا لو، یہ شولڈر تک کٹنگ کروا لو، اتنا تو تم نے کروا دیا، اور یہاں پر جی اب میں کٹنگ کروانے لگی ہوں اپنی۔ نیکسٹ بلاگ میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی کٹنگ جو ہے وہ شیئر کروں گی، تو بس ملتے ہیں آپ لوگوں سے نیکسٹ بلاگ میں، تب تک کے لیے۔